بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے پیارے معزز سامعین، پیارے دوستوں، میرے پیارے بھائیوں، آج آپ کے لیے گائیکی ایک ویڈیو لے کر حاضر ہوا ہوں اور انشاءاللہ آپ کے لیے اچھے سے اچھے جانوروں کی ویڈیو لے کر حاضر ہوتا رہوں گا۔ باقی آپ کی دعاؤں اور آپ کی سپورٹ کا طلبگار ہوں۔ میں ہوں آپ کا بھائی عرش شریف۔ میرے پیارے دوستوں، اپنی پوری کوشش ہے کہ آپ کو اچھے سے اچھا جانور دکھائیں اور اچھے سے اچھے جانور کی ویڈیو آپ کے لیے لے کر حاضر ہوں۔ انسان کوشش کر سکتا ہے اور ہم انشاءاللہ اپنی پوری کوشش کرتے رہیں گے۔ اگر آپ بھائیوں اور آپ سب لوگوں کا ساتھ رہا تو، اگر آپ ہماری حوصلہ افزائی کرتے رہیں تو دوستو، اپنے چینل مویشی منڈی ٹی وی کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ آپ تک جانوروں کی مزید ویڈیوز پہنچتی رہیں۔ دوستو، ہم آپ سے ہمیشہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ویڈیو لائک کر دیا کریں اور کرتے رہیں گے، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے۔ باقی سودا نصیب کا۔ دوستو، ہماری لوکیشن ضلع سرگودا، تھانہ جاوریاں، چک حیات پور، پنجاب، پاکستان ہے، اور ہمارے موبائل نمبرز ہیں 0341692325۔ ہمارا دوسرا نمبر ہے 0300896369 0341692305 0300896390 انہی نمبروں پر ہماری واٹس ایپ، ایمو، مسنجر بھی ہے اور اسی پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ دوستو، یہ گائے ہے، جرسی ساہیوال کراس گائے ہیں، پہلی بار سوئی ہے، ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ہے اور بہت ہی پیارا بچہ دیا ہے۔ آج ہی سوئی ہے، منہ سے ابھی دو دانت ہے۔ اس کی عمر تقریباً ابھی 2 سال ہے، صرف دوندی ہے۔ گائے کی دوسری چوائی ہے، ماشاءاللہ تھانہ وانا بالکل صاف ہے، کوئی ناڑ کوئی فوار نہیں ہے۔ دوستو، اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھنا، اپنا خیال رکھنا۔ اللہ آپ کا اور ہمارا سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔السلام علیکم دوستو، امید ہے سب دوست سب بھائی خیریت نال ہوو دے۔ دوستو، ماشاءاللہ اگے ساڈے بہت ہی پیارے بھائی عرش شریف صاحب دی تساں کچھ گلاں سنیاں نے، انہاں کچھ ڈیٹیل بھی دس دیتی ساری گاں دے بارے بھی۔ دوستو، ایدی چوائی بھی مکمل تہاڈے دکھان دے، دوسری چوائی ہے گاں دی۔ دوستو، ماشاءاللہ بہت پیارا جانور ہے۔ باقی سودا دوستو نصیب دا، لینے دینے نصیب نے۔ ویڑی تازی سوئی علی، کل رات آئی ہے تے رات سو گئی سن نے، تے ماشاءاللہ وچھا دتا سو بھی انہاں دسیا۔ چوائی بھی تہاڈے دکھانے آ۔ دوستو، چوائی دا دکھان دا مقصد ہے کہ تھن شن گاں دے صاحب نے دیکھ لو چوائی کیتی سن نے، میں کہ چلو وہ بھی نال لا دیتی ہے کہ کافی دوستاں نوں دکھا دیاں دے۔ باقی ماشاءاللہ بہت ساو اصیل جانور علی پہلن نے، تے کئی واری پہلنا دیار دو کردیاں وی ہیں نے، تنگ تنگ، لیکن تنگ تنگ نہیں سو کیتا، تے انشاءاللہ بہت قداور جانور ہے۔ دوندی منہ چے دوستو، تے ایدی قیمت جیڑی دوستو 2,10,000 روپے فائنل جی۔ کسی دوست کسی بھائی نو پسند ہوئے اور رابطہ کر سکتا ہے، باقی نمبر وغیرہ بھی دیتے ہیں۔ دوستو، ساری ہر ویڈیو دی یا ڈسکرپشن نمبر دیتے ہوں، جی سکرین تے بھی چلتے ہوں، انہاں نمبراں تے واٹس ایپ ایمو بھی بنے ہیں، وہ تے بھی تسی دوستو رابطہ کر سکتے ہو۔ باقی ویڈیو لائک کر چھڑیو دوستو، لینے دینے نصیب نے دوستو، ماشاءاللہ تے ویڑی بہت اچھی ہے، اللہ پاک دی زندگی کرے انشاءاللہ۔ دوستو، اور بھی جیسے کوئی جانور اور دوسرے آن دے تو وہ بھی تہن دکھان دے ہائی صاحب کول۔ ٹھیک ہے دوستو، میں انشاءاللہ اجازت چاہواں گا، اگلی ویڈیو پھر ملان دے۔ اللہ حافظ، دعاواں یاد رکھیو جی، اپنا خیال رکھیو جی، فی امان اللہ جی۔